ابھی ایک دم سے فائرنگ شروع ہو چکی ہے اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں سارے لوگ یہاں پر ایک دم سے, یہ آپ کو ہم ایکسکلوسیو ویڈیوز دکھا رہے ہیں اس ٹائم, اور یہ جب یہ ہم لوگ یہاں سے جھجر کوٹلی علاقے میں, ایسا لگ رہا تھا کہ تیسرا آتنکوادی جو ہے گھائل ہے, لیکن وہ گھائل نہیں ہے, آتنکوادی ایک دم سے فائرنگ شروع ہو چکی ہے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس ٹائم پورا لوکیشن پوری کی پوری آپ کے سامنے, اور ایک دم سے فائرنگ شروع ہو چکی ہے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں فائرنگ شروع ہو چکی ہے ایک دم سے, اور سبھی فائرنگ ایک دم سے شروع ہو چکی ہے. اور یہ لوکیشن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس ٹائم ہم یہاں پہ, یہ ہم لوگ آپ کو جو ہے پورے لائیو کوریج دکھا رہے ہیں. ایک دم سے فائرنگ شروع ہو چکی ہے, گولی ایک دم سے بہت تیز گولی باری شروع ہو چکی ہے, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر ایک دم سے Thank you.